वेलकम टू कॉन्वर्सेशन। मैं मुख्तदर खान हूँ, मैं आपका दोस्त, आपका होस्ट। आज मैं आपको एक बहुत अच्छी खबर देने वाला हूँ। मैंने एक नई किताब पब्लिश की है। इट इज़ एन ई बुक, यानी जो बुक सिर्फ इलेक्ट्रॉनिक फॉर्मेट में आपको मिलेगी। ये बुक का नाम है यूनिवर्सल वैल्यूज़ एंड फॉरेन पॉलिसी। मैं सिर्फ एक बार इसको उर्दू और हिंदी में ट्रांसलेट करूँगा बस, और फिर हर बार उसको यूनिवर्सल वैल्यूज़ और फॉरेन पॉलिसी ही कहूँगा, क्योंकि वो मेरे लिए आसान है। तो हिंदी में इसका टाइटल का मतलब है सार्वभौमिक मूल्य और विदेश नीति, और उर्दू में इसका मतलब है आलमी इक़्तिदार और ख़ारिजी पॉलिसी। तो इस किताब का मकसद ये है कि दुनिया की पॉलिटिक्स कितनी भी बदल जाए, जियो पॉलिटिक्स का जो स्ट्रक्चर है वो भी बदल जाए। अमेरिका से हटकर अगर चाइना सुपर पावर बन जाता है, तो कुछ भी फर्क आ जाए इंटरनेशनल अरीना में, उसके बावजूद मूल्य, वैल्यूज फॉरेन पॉलिसी में अहमियत रखते हैं। ये मेरी बहस है, ये मेरा आर्ग्यूमेंट है, और इस किताब का मकसद ही ये है कि मुल्कों को, कंट्रीज़ को एनकरेज करें कि वो अपनी फॉरेन पॉलिसी में जो यूनिवर्सल वैल्यूज़ है, जो यूएन डिक्लेरेशन ऑफ ह्यूमन राइट्स से ताल्लुक़ रखते हैं, जो इंटरनेशनल ह्यूमन राइट्स से ताल्लुक़ रखते हैं, उनकी इज्जत करें अपनी फॉरेन पॉलिसी से। ये है इस किताब का मकसद। और इस किताब में मैंने बहुत ही मशहूर 60 स्कॉलर्स को इंक्लूड किया है, जिन्होंने एक एक चैप्टर कंट्रीब्यूट किया है, इसलिए इसे एंथोलॉजी कहते हैं। ये एक कलेक्शन ऑफ एसेस है। ये आपको वेब फॉर्मेट में भी मिल सकती है, और ये आपको पीडीएफ फॉर्मेट में भी मिलेंगे, और दोनों के लिंक नीचे वीडियो डिस्क्रिप्शन में आपके सामने हैं। आप उनको लिंक क्लिक करके किताब को पढ़ सकते हैं, देख सकते हैं, उसको ब्राउज कर सकते हैं। और ये किताब फ्री है आप सबके लिए। इस किताब को पब्लिश किया है न्यू लाइन्स इंस्टीट्यूट। ये वाशिंगटन में एक बहुत ही तेजी से मशहूर हो रही है एक थिंक टैंक है, और मैं उसका एक नॉन रेसिडेंट स्कॉलर भी हूँ। तो इसलिए ये किताब को मैं पेश कर रहा हूँ आप सबके लिए। इस किताब में 8 चैप्टर्स हैं। पहला चैप्टर एक इंट्रोडक्शन है, जिसमें मैं बेसिकली ये कहता हूँ कि नॉर्मेटिव डिमेंशन, यानी जो एथिक्स का जो पहलू है, वैल्यूज, मूल्य का जो पहलू है, ये बहुत अहम है फॉरेन पॉलिसी के लिए, और ये इंडिस्पेंसिबल है, यानी इसके बगैर आप फॉरेन पॉलिसी बना ही नहीं सकते, इफेक्टिव फॉरेन पॉलिसी। तो ये पहला चैप्टर है, और जिसमें मैं दूसरे चैप्टर्स को भी समराइज करता हूँ, बेसिकली किताब को इंट्रोड्यूस करता हूँ। तो जो दूसरा चैप्टर है वो सॉफ्ट पावर के बारे में है। ये जोसेफ नाई जूनियर, जो हार्वर्ड यूनिवर्सिटी में प्रोफेसर थे, इन्होंने स्टेट डिपार्टमेंट में और डिपार्टमेंट ऑफ डिफेंस दोनों में सर्विसेज दी हैं। असिस्टेंट सेक्रेटरी ऑफ स्टेट, असिस्टेंट सेक्रेटरी ऑफ डिफेंस, और इन्होंने जो सॉफ्ट पावर का कॉन्सेप्ट है, ये इनका आइडिया है। तो ये आर्ग्यू करते हैं कि मुल्कों का जो सॉफ्ट पावर है वो उनकी डेमोक्रेटिक स्टेटस से, डेमोक्रेटिक वैल्यूज से, और यूनिवर्सल वैल्यूज जो हम ह्यूमन राइट्स के कहते हैं, इससे जब इसके रेस्पेक्ट करते हैं तो उन मुल्कों की रेस्पेक्ट दुनिया में बढ़ जाती है। और अगर आप सॉफ्ट पावर इंडेक्स देखेंगे, चाइना के अलावा टॉप 10 में सारे मुल्क डेमोक्रेटिक मुल्क हैं। तो उनका आर्ग्यूमेंट ये है कि फॉरेन पॉलिसीज को लेजिटिमेसी हासिल करने के लिए डेमोक्रेटिक वैल्यूज और यूनिवर्सल वैल्यूज को रेस्पेक्ट करना चाहिए फॉरेन पॉलिसी में। जो तीसरा आर्टिकल है वो माइकल डॉयल प्रोफेसर हैं, जो कोलंबिया यूनिवर्सिटी में इंटरनेशनल रिलेशंस पढ़ाते हैं। इनका एथिक्स और फॉरेन अफेयर्स में बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन है, और ये एक बहुत नया एक मूल्य बना है चंद सालों में इंटरनेशनल रिलेशंस में, एक नया वैल्यू, इसे रिस्पॉन्सिबिलिटी टू प्रोटेक्ट कहते हैं। जो बेसिक वैल्यू थी यूनाइटेड नेशंस की, वो थी सॉवरेंटी की, और बेसिकली कोई भी मुल्क दूसरे मुल्क के इंटरनल मसाइल में दखल नहीं दे सकता। ये बहुत इंपॉर्टेंट प्रिंसिपल है सॉवरेंटी के, जो यूएन से हासिल की थी मुल्कों ने, जिससे वो इंडिपेंडेंट हो गए थे। लेकिन ये रिस्पॉन्सिबिलिटी टू प्रोटेक्ट
اس کو اوور کہتا ہے، اور کہتا ہے کہ اگر ملک اپنے اندر جو مائنورٹیز ہیں، جو دوسرے کمیونٹیز ہیں، اگر ان پہ ظلم کرنے لگتا ہے، اپنے ہی پاپولیشن پہ اگر ظلم کرنے لگتا ہے، تو انٹرنیشنل کمیونٹی کا یہ رسپانسبلٹی بن جاتی ہے کہ وہ ملیٹریلی انٹروین کریں اور ان لوگوں کو بچائیں۔ اور آپ دیکھ رہے ہیں کہ جو کوششیں تو کی جا رہی ہیں، اگر آپ روہنگیاز کو لے لیں یا اوئیگرز کے مسئلے کو لے لیں، لیکن ابھی تک کوئی ایسا ملٹری انٹرونشن نہیں ہوا ہے۔ لیکن یہ جو پرنسپل ہے ریسپانسبلٹی ٹو پروٹیکٹ، R2P کہتے ہیں، یہ بہت اہم ہے اور اس کی اہمیت بڑھتے جا رہی ہے، اور مائیکل ڈوائل اسے بہت اچھی طرح سے سمجھاتے ہیں۔ جو چوتھا چیپٹر ہے وہ اسٹوارٹ کافمین کا ہے۔ اسٹوارٹ کافمین میرے کالیگ بھی ہیں، میری یونیورسٹی میں پڑھاتے ہیں، وہ بہت ہی امپورٹنٹ انٹرنیشنل ریلیشنز کے تھیورسٹ ہیں، اور انہوں نے یہ آرگیومنٹ کیا کہ وار کا پر نارمز کا کیا اثر ہوا ہے۔ تو انہوں نے یہ کہا ہے کہ یہ جو انٹرنیشنل ویلیوز ہے، یونیورسل ویلیوز ہے، ڈیموکریٹک ویلیوز ہیں، ان کے وجہ سے جنگیں بھی کم ہو گئی ہیں اور خانہ جنگیں بھی کم ہو گئی ہیں، یعنی وارز اور سول وارز دونوں کم ہو گئی ہیں۔ لیکن جب جنگ چھڑ جاتی ہے تو ہیومن رائٹس وائلیشن ضرور ہوتے ہیں۔ تو ایک قسم سے پکچر مکسڈ ہے، جنگیں تو کم ہوئی ہیں، لیکن جب جنگ ہوتی ہے، جب ہیومن رائٹ وائلیشنز کم نہیں ہوتے ہیں۔ اور اگر آپ رشیا کی یوکرین میں جنگ دیکھ رہے ہیں تو صاف نظر آ رہا ہے کہ اسٹوارٹ کافمین کی بحث بالکل صحیح ہے، جنگ تو کم ہو گئی ہیں دنیا میں، لیکن جب جنگ ہوتی ہیں تو ہیومن رائٹس وائلیشنز بہت زیادہ ہو جاتی ہیں۔ اور جو پانچواں ایسے ہیں، یہ پروفیسر جیکویلائن بریو بوائے ویگنر کا لکھا ہوا ہے، اور اس میں یہ کہتی ہیں کہ جو گلوبل ساؤتھ کے جو ملک ہیں، جو ڈیولپنگ ملکس ہیں، جو افریقہ اور ایشیا اور لیٹن امریکہ میں ہیں، یہ بہت ڈیورس ہیں، اور ان کے یہ کہنا کہ ان کی ایک شناخت ہے، ایک آئیڈینٹی ہے اور کامن ویلیوز ہے، یہ مشکل ہے۔ لیکن وہ کہتے ہیں کہ ساورنٹی کے پرنسپل کو بہت ریسپیکٹ کرتے ہیں یہ ملک، اور وہ R2P کو بھی بہت ریسپیکٹ کرتے ہیں یہ ملک۔ تو ان کا کہنا ہے بیسیکلی کہ اس گلوبل ساؤتھ میں بھی جو یونیورسل ویلیوز ہیں ڈیموکریسی اور ہیومن رائٹس کی، ان کی بھی بہت زیادہ عزت ہوتی ہے۔ دینا عبد القادر یہ پروفیسر ہیں، یونیورسٹی آف میساچوسیٹس میں پڑھاتی ہیں، اور ان کا جو ایسے ہے ہیومن رائٹس اور اسلامک لا کے اوپر ہے۔ وہ جو اسلامک لا میں جو نئے ڈیولپمنٹس ہوئے ہیں، ایک نیا پروجیکٹ ہے جسے مقاصد الشریعہ کہتے ہیں، اس کے بارے میں لکھا ہے۔ اور جب وہ مسلم ملکوں کی طرف ان کی جب نظر پڑتی ہے تو وہ کہتے ہیں کہ مسلم ملکوں کی جو فارن پالیسیز ہے ان پہ اسلامک ویلیوز کا کوئی اثر نہیں ہے، اور وہ بیسیکلی پاور پالیٹکس کے بیسس پہ فارن پالیسی بناتے ہیں، ریال پالیٹک کے بیسس پہ فارن پالیسی بناتے ہیں مڈل ایسٹرن کنٹریز، اور باتیں تو کرتے ہیں اسلامک ویلیوز کی، لیکن اسلامک ویلیوز ان کی پالیسیز میں نظر نہیں آتے۔ پروفیسر جیفری ہینس بہت مشہور اسکالر ہیں، یہ ریلیجن کے ویلیوز اور ریلیجن کے نارمز کے بارے میں لکھتے ہیں۔ انہوں نے ریلیجن اور انٹرنیشنل ریلیشنز پہ کئی کتابیں لکھی ہیں، انکلوڈنگ ریلیجن ان تھرڈ ورلڈ کنٹریز کے بارے میں بھی لکھی ہیں۔ تو ان کا جو آرگیومنٹ یہ ہے، یہ انڈیا، اسرائیل اور امریکہ کی فارن پالیسیز کو پڑھتے ہیں، یہ دیکھنے کے لیے کہ کرسچین، ہندو اور جوئش ویلیوز کیا ان کے فارن پالیسیز کو انفلوئنس کرتے ہیں۔ تو ان کا بیسک آرگیومنٹ یہ ہے کہ فارن پالیسیز مذہبی ویلیوز کے بیسس پہ تو نہیں بنائی جاتی ہیں، لیکن ملکوں کی شناخت اور ملکوں کی سیاست میں مذہبی ویلیوز اور مذہبی آئیڈینٹی کا ضرور دخل ہے۔ اور جو آخری ایسے ہے پبلک ڈپلومیسی کے اوپر ہے، یہ ڈینیل باٹملی نے لکھا ہے، یہ بھی میرے کالیگ ہیں، یہ یونیورسٹی آف ڈیلاویئر میں ریسرچ کرتے ہیں، پبلک ڈپلومیسی کے پروجیکٹس کرتے ہیں، اور انہوں نے کمپیئر کیا ہے امریکی، جرمن اور چائنیز پبلک ڈپلومیسی پروجیکٹس، کنفیوشن انسٹیٹیوٹ، گوئتے انسٹیٹیوٹ اور فل برائٹ کے پروجیکٹس کو، اور انہوں نے آرگیو کیا ہے کہ یہ سارے جو پبلک ڈپلومیسی کے انیشیٹیوز ہیں، ان کا مقصد ہی یہ ہے کہ وہ اپنے ملک کی فورن سافٹ پاور کو بڑھائیں، اپنے ملک کو ایسا پروجیکٹ کریں کہ وہ انٹرنیشنل ویلیوز، یونیورسل ویلیوز کی عزت کرتے ہیں، اور
بیسکلی جو جوزف نائے کہہ رہے ہیں کہ یونیورسل ویلیوز اور ڈیموکریٹک ویلیوز کا جو تعلق ہے فارن پالیسی سے، اس سے ملکوں کا لیجیٹیمیسی بڑھتی ہے، کم ہوتی ہے۔ تو مجھے یہ کتاب پبلش کرنے میں بہت محنت کرنا پڑا، اور بہت میں نے اسے انجوائے بھی کیا، اور میرے لیے اٹ واز کوائٹ بینیفیشیل، کیونکہ میں بہت ہی پرومیننٹ اسکالر سے مجھے کام کرنے کا موقع ملا۔ اور سب سے اچھی بات یہ ہے کہ نیو لائنس انسٹیٹیوٹ نے اس کتاب کو فری بنا دیا ہے، تو آپ لوگ ضرور اس لنک جو نیچے ہیں اسے کلک کریں، اس کتاب کو پڑھیں، اور آپ کے پاس اگر کوئی سوالات ہیں اس کتاب کے تعلق سے، تو آپ ہمیشہ میرے چینل پہ آ کر مجھ سے پوچھ سکتے ہیں۔ آپ خانورسیشنز کو ضرور سبسکرائب کریں، اپنے دوستوں کو، اپنے رشتہ داروں کو بھی اس کے بارے میں بتائیں، اور پھر until next time، مقتدر خان۔